علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ. اللہ کا بڑا فضل و کرم احسان عظیم ہے. عزیز القدر رفیق گرامی ہمارے مخلص ساتھیوں میں سے حضرت علامہ مولانا مفتی ظفر نوری صاحب ازہری صاحب قبلہ ان کے دیار پاک میں میں حاضر ہوں اور انہوں نے میری کافی عزت افزائی فرمائی, خود چل کر کے ایئرپورٹ تک تشریف لائے. یہ ہم سے بڑے ہیں علم میں بھی, عمل میں بھی اور بہت ساری چیزوں میں. آج ان کے ساتھ ہماری یہ ملاقات بہت خوشگوار رہی. ان کے شہر گوالیار میں پروگرام کی غرض سے حاضر آیا ہوں, لیکن یہاں پر میسج جو دینا ہے وہ ہمارے اپنے اسٹوڈنٹس کے لیے. ہمارے جملہ